के शहर गुलबर्गा में हूँ और आज मैं अलीम अहमद साहब से इंटरव्यू ले रहा हूँ, जो एक अफसाना निगार, नक्काद भी है और इस्तारा उसलूब तहजीबी अदबी तहजीबी रिसाले के तरतीब व तज़ीन कार भी है। तो आइए हम मिलते हैं अलीम अहमद साहब से। अलीम अहमद साहब, आपको अफसाने लिखने और नक्काद के लिखने का शौक़ कैसे हुआ? दरअसल मैं कहना ये चाहूँगा कि इंसान का अपनी जिबली तकाज़ा है कि वो अपने आप को ज़ाहिर करना चाहता है। जी। तो किसी भी अंदाज से, खा वो फनकार हो या आर्टिस्ट हो या अदीब शायर हो, तो किसी न किसी तरीके से वो अपने आप को ज़ाहिर करने की कोशिश करता है। तो बचपन से ही मुझे शौक़ था। तो मेरा पहला अफसाना जब मैं 7th में था तो तहरीक में छपा। जी। क्या अफसाने क्या नाम था? उसका उन्वान था जनाजे। अच्छा। और सबसे अहम बात यह है कि नसर जो हमारे पास लिखी जाती है, वैसे दास्तानें वगैरह बहुत सारी हमारी तारीख़ भी है उर्दू नसर की। 4 दरवेश हैं और दूसरे बहुत से आपको मिल जाएंगे कि दास्तानें, कई कहानियों का सिलसिला। जैसा कि कहते हैं कि वहाँ अफसाना यूरोप से आया है, तो मैं इस बात को खैर किस हद तक लोग मानते हैं वो एक अलग बात है, लेकिन बहुत बेहतर तरीके से हमारे उर्दू अदब में कहानियों का, अफसानों का सिलसिला पुराना ही है। चूँकि ये ज़ुबान फ़ारसी और अरबी से इसका ताल्लुक़ होने की वजह से आपके अफसानों के मजमे और नहीं, मजमे वगैरह तो नहीं छपे। जैसा कि मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं कि अगर कोई मजमुआ ही हो तो उसकी पहचान होगी। पितरस को लीजिए, उनकी एक साइकिल की, बाइसिकल की वजह से वो दुनिया भर में मशहूर हुए हैं। जी। कोई एक चीज़ बहुत ज़्यादा मशहूर कर देती है। हालांकि प्रेमचंद का गावदान जो नावल है उसको बहुत ज़्यादा माना जाता है, लेकिन मेरा मानना यह है कि बहुत ज़्यादा अहम उसका कफन जो अफसाना है जी, उससे बहुत ज़्यादा मशहूर है वो। जी। तो कोई एक तख्लीक ऐसी गैर मामूली निकल जाती है कि वो याद रह जाते हैं। मजमुआ, खैर ज़माना, वक्त, अदब इसको कितना महफूज रखेगा, कहाँ तक इसको ले जाएगा, कहना जो है बहुत मुश्किल है। बहरहाल जो अच्छी चीज़ रहेगी, बहुत से ऐसे अशार होते हैं जिनके हमको नाम भी नहीं मालूम होते उन शोरा के, लेकिन वो आम लोगों में भी जो है उसका चलन होता है, खास लोग भी बोलते हैं। अभी जैसा कहा कि ज़रूरी नहीं कि अफसाना मजमा छपे, तो आपके अभी तक जो अफसाने लिखे, आपको कौन सा अफसाना पसंद है और उसकी थोड़ी सी समरी बताइए। हाँ, मैंने तो बहुत अच्छे अफसाने लिखे। ड्रीम शॉप, 25वां घंटा, 2.5 घर की चाल, ये बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। लेकिन पिछले दिनों 1 साल पहले मेरे से एक अफसाना लिखा गया। मैंने एक अफसाना लिखा जिसका नाम है नूरी जाम तमाची। नूरी जाम तमाची। अच्छा, ये बहुत बेहतरीन अफसाना है। इसका तारीख़ी पस मंज़र है और इस अफसाने का अगर स्क्रिप्ट बनाया जाए तो ये मुग़ल आज़म 2 भी बनेगी। जी। वाह। हाँ, तो इसमें क्या है कि बात वहाँ से शुरू होती है कि दिल्ली का एक मकान जो कब्ज़ा किया जाता है, उस पर अदालत में केस भी चलता रहता है। तो वो औरंगज़ेब रोड नाम पर वो मकान रहता है। तो कुछ ऐसे हालात, बहुत बेहतरीन किस्म का अफसाना और बहुत प्यारा अफसाना है। तो बात वहाँ से शुरू हुई है कि अकबर के दौर से, हालांकि ये इम्तियाज़ अली ताज का ड्रामा है अनारकली। जी। यहाँ मैंने जो बात कही है कि जब अकबर ने दीवार में चिनवा दिया, उसके बाद कोहे काफ की मखलूक ने अनारकली का अगवा कर लिया। जब ये खबर शहजादे को मिली तो शहजादा महल छोड़कर फरार हुआ और लड़ता हुआ, जंगें करता हुआ जाकर जो है फिर उसको दोबारा हासिल करा। बड़ा प्यारा अफसाना है। तो ये मुग़ल आज़म 2 बन सकती, बहुत प्यारा अफसाना है। इसका ट्रीटमेंट बहुत अच्छा है, इसकी ज़ुबान बहुत अच्छी है और इसका प्लॉट, टॉपिक वगैरह बहुत अच्छा जी। खैर, हम दुआ करते हैं कि आपने जो मशवरा दिया, फिल्म 2 बनती तो ज़रूर कोई ना कोई से बनाएंगा। कि इस ज़ुबान का ताल्लुक़ अरबी और फ़ारसी से ज़्यादा है, लिहाजा इसमें उन सारी चीज़ों को जो आजकल मशरिक़ मगरिब की तरफ से देखा जाता है कि भाई वहाँ
کہانی کو یوں لکھا جاتا ہے. ہاں البتہ ایک بات ضرور ہے کہ ابھی یہاں ہمارے پاس اسٹوری ٹیلنگ کا معاملہ نہیں آیا ہے. جس طرح سے آج یورپ میں چل رہا ہے اسٹوری ٹیلنگ کا معاملہ، بڑی بڑی ضخیم کتابیں لکھی جا رہی ہے. یہ موبائل آنے کے بعد سے تھوڑا سا، چونکہ اور ایک چیز بھی ہے، کسی بھی زبان کے لیے سرکاری سرپرستی بہت ضروری ہوتی ہے. معاش کا تعلق اس کے ساتھ بہت ضروری ہوتا ہے. جب کسی زبان کو معاشی اعتبار سے تعاون رہے گا، سپورٹ رہے گا، تو یقیناً ہر کوئی اس زبان کی طرف راغب بھی ہوگا اور اس کا ادب بھی بہت ضروری ہوگا. اچھا سر، آپ نے کہا ہے تو آپ کے پاس اردو اکیڈمی ہے اور دوسرے انجمن کے بارے میں کچھ کہیے. نہیں، یہ انجمن تو خیر اپنے اپنے کام کر رہے ہیں، ان کے بارے میں تو کوئی رائے بھی نہیں ہے. لیکن کیا ہوتا ہے، بہت سے ایسے فنکار ہوتے ہیں جن کی پہنچ وہاں تک نہیں ہو سکتی انجمن یا اکیڈمیز وغیرہ کے ضمن میں. تو وہ ہاں، یہ ایک کمی ہے کہ ہم ان لوگوں کو تلاش کریں جو واقعتاً کسی زبان کے خدمت گزار ہیں، زبان کی خدمت کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے کسی بھی زبان کے لیے مسئلہ نہیں رہے گا. سر، میں درگاہ میں جا کے آیا ہوں خواجہ بندے نواز کے، تو وہاں ہر قوم کے لوگ مجھے ملے، نظر آئے جو ان سے عقیدت رکھتے ہیں. تو ہمارے اولیاء کرام اس وقت آئے تو یہاں ہندوستان میں بہت بھائی چارگی تھی، ایک دوسرے سے محبت رکھتے تھے. آج وہ بات نہیں رہی، ذرا اس بارے میں کہیے. ہاں، حالات جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتا ہے تو حالات بھی بدلتے رہتے ہیں. کچھ مفادی لوگ آتے ہیں، کچھ اپنے مفاد کے تحت کچھ ادھر ادھر بہکا دیتا ہے، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن ہندوستان کی ایک خاص بات ہے، یہ ملک ہمیشہ سے سب کو اپنا سمجھ کر قبول کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ باہر سے جب اسلام یہاں آیا اس کی بھی جو ہے بہت استقبال کیا گیا، اور ہمارے اولیاء اکرام کا بہت بڑا دخل رہا ہے. جیسا کہ آپ نے حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر کیا، وہ بہت بڑی شخصیت، نہ صرف مذہبی لحاظ سے، سماجی لحاظ سے، اور مسلم ہو یا غیر مسلم جو بھی ہو، اپنا فیض جتنا پہنچا سکتے تھے پہنچائے. اور آج بھی ایک خاص بات یہ بتا رہا ہوں، ہمارے ہاں ایک لنگایت بہت بڑی کمیونٹی ہے. اس کمیونٹی کے پیشوا گلبرگہ کے ہیں، شرن، میں شاید صحیح وہ نہیں بول سکوں، اپا صاحب یہاں ان کے وہ بھی ہیں وارث سے. سارنگ لنگایت سماج کا کیا؟ لنگایت سماج ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے کرناٹک کی. جی جی. ان کے جو بھگوان ہیں یا جو ان کے پیشوا جو ہیں، سنت ہیں، یعنی جو صحیح طور پہ مجھے ان کا اندازہ نہیں ہے کہ وہ کیا بولتے ہیں، لیکن بہت بڑی کمیونٹی ان کو فالو کرتی ہے اور باندھتی ہے اور ان کے فالوور ہیں. ان کا جب جاترا ہوتا ہے تو وہ جتنے جاترا میں لوگ آتے ہیں، جس طرح ہمارے ہاں عرس ہوتا ہے وہ جاترا ہوتی ہے، وہ پورے لوگ درگاہ کو آ کر جاتے ہیں. جی جی جی. تو یہ ہمارا جو کہتے ہیں ہند، وہ بھائی چارگی ہندو مسلم میں بہت زیادہ ہے. گنگا جمنی تہذیب جس کو ہم کہیں گے، گنگا جمنا تہذیب جو مل جل ہمارے پاس بہت بہتر نمونہ ہے. یہاں گلبرگہ میں آپ کو دیکھنے میں ملے گا. درگاہوں کو بہت سے غیر مسلم آتے ہیں، اور ہمارے صوفیہ کا کام بھی یہی رہا ہے، جتنا فیض انسانیت کو دے سکتے تھے پہنچا سکتے تھے وہ پہنچائے. ہاں، یہ تو صحیح ہے. ہر یگ میں الگ الگ سنت آئے اور انہوں نے ایک انسانیت کا ہی سندیش دیا ہے. لیکن ہم جو فالوور ہے اس کو ذرا غلط ڈھنگ سے پیش کر رہے ہیں آج کے لوگ. نہیں، ویسا نہیں ہے. سماج میں کیا ہے، ایک ایسا طبقہ بھی ہوتا ہے جو اپنے لیے کام کرتا ہے، خود کے ذاتی مفاد کے لیے. ویسے لوگوں کی باتوں میں آ کر اگر کوئی بہک جاتا تو بہک جائے، لیکن میجارٹی ویسی نہیں ہے. میجارٹی اتنی اچھی ہے ہندوستان کی، ہم آپس میں مل کے رہنا ہی چاہتے ہیں. جی جی، بہت بڑی خوبی ہے ہمارے ملک کی. جی جی، بہت. علیم احمد صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ جو آپ نے ہم سمے انڈیا نیوز چینل کے لیے وقت دیا. شکریہ، بہت بہت شکریہ. سمے انڈیا نیوز چینل کی طرف سے آپ سبھی درشکوں کو نمسکار، آداب. خبر جو ہٹ کر ہو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن بٹن پریس کیجئے تاکہ سب سے پہلے آپ کو نیوز نوٹیفیکیشن ملتے رہے. جے ہند.